बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन व अला आले सय्यिदना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम एक ऐसे मौजू पर गुफ्तगू करेंगे जिसके बारे में सोशल मीडिया पर बहुत सी बातें गर्दिश करती हैं। अक्सर ये दावा किया जाता है कि जो शख्स तहज्जुद में दुरूद पाक पढ़ता है उसकी 4 ख़ास निशानियां सुबह तक ज़ाहिर होने लगती हैं। लेकिन सवाल ये है कि क्या ये बात कुरान और हदीस से साबित है? आइए मोहब्बत, अदब और तहकीक के साथ इस हकीकत को समझते हैं। सबसे पहले ये जान लीजिए कि दुरूद पाक पढ़ना इस्लाम की अजीम तरीन इबादत में से एक है। अल्लाह ताला ने खुद कुरान मजीद में इरशाद फरमाया कि अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। लिहाजा ए ईमान वालो, तुम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद और सलाम भेजा करो। इसी तरह तहज्जुद वो नमाज है जिसे अल्लाह ताला के महबूब बंदों की इबादत करार दिया गया है। रात का आखिरी हिस्सा अल्लाह ताला से राज व नियाज का बेहतरीन वक्त है। इस वक्त की जाने वाली दुआ, इस्तिग़फ़ार और दरूद पाक की बहुत बड़ी फजीलत अहादीस में बयान हुई है। लेकिन ये कहना कि तहज्जुद में दरूद पाक पढ़ने वाले की फ़लाँ 4 निशानियाँ लाज़मन सुबह तक ज़ाहिर हो जाएंगी, इस दावे की कोई सही और मुस्तनिद हदीस मौजूद नहीं। इसलिए हमें ऐसी बात को दीन का हिस्सा बनाकर बयान नहीं करना चाहिए। अलबत्ता कुरान और सुन्नत की रोशनी में दरूद पाक और तहज्जुद की बरकत से इंसान की ज़िंदगी में कई खूबसूरत तब्दीलियाँ ज़रूर आ सकती हैं। सबसे पहली निशानी, दिल को सुकून मिलना। जो शख्स इखलास के साथ तहज्जुद में अल्लाह पाक के हजूर खड़ा होता है और कसरत से दरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह ताला उसके दिल को इत्मीनान अता फरमाता है। ये सुकून हर इंसान के लिए मुख्तलिफ अंदाज में ज़ाहिर हो सकता है। किसी को इबादत में लज्जत महसूस होती है, किसी को परेशानियों के बावजूद क़ल्बी सुकून नसीब होता है। दूसरी निशानी है दुआ की कबूलियत बढ़ जाना। दरूद पाक दुआ की कबूलियत के आदाब में शामिल है। उलमाए कराम ने लिखा कि दुआ के आगाज़ और इख्तिताम पर दरूद पाक पढ़ना मुस्तहिब है। इससे बंदा अल्लाह पाक की रहमत का उम्मीदवार बनता है, लेकिन कबूलियत का वक्त और तरीका अल्लाह पाक ही बेहतर जानता है। तीसरी निशानी, गुनाहों से बचने की रग़बत। जब इंसान रात के वक्त अल्लाह ताला के सामने खड़ा होता है और अपने गुनाहों पर नादिम होता है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मोहब्बत से दरूद पाक भेजता है, तो उसके अंदर नेकी की तरफ रग़बत और बुराई से नफ़रत पैदा होने लगती है। ये रूहानी तरक्की की एक बहुत बड़ी अलामत है। चौथी निशानी है रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत में इजाफ़ा। कसरत दरूद पाक इंसान के दिल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत बढ़ाती है। जब मोहब्बत बढ़ती है तो इंसान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करने की कोशिश भी ज़्यादा करता है। यही असल कामयाबी है। मेरे मोहतरम नाज़रीन कराम, हमें दीन के मामले में हमेशा तहकीक करनी चाहिए। अगर कोई बात कुरान या सही अहादीस से साबित ना हो तो उसे यकीनी हकीकत के तौर पर बयान नहीं करना चाहिए, चाहे वो कितनी ही मशहूर क्यों ना हो। याद रखें, अल्लाह ताला हर बंदे के साथ उसके इखलास, तकवा और अमाल के मुताबिक मुआमला फरमाता है। किसी के चेहरे की चमक, रिज़्क में बरकत, दिल का सुकून या मुश्किलात का आसान होना अल्लाह पाक की अता है। लेकिन इन सब के लिए कोई ऐसा असूल बयान करना कि सुबह तक लाजमन ये 4 निशानियां ज़ाहिर होंगी, दुरुस्त नहीं। अगर आप तहज्जुद की नमाज अदा करते हैं तो अल्लाह पाक से अपने गुनाहों की मुआफ़ी मांगें, अपने वालिदैन, अहले खाना, उम्मत मुसलमा और पूरी इंसानियत के लिए दुआ करें और कसरत से दरूद इब्राहीमी या दीगर मसनून दरूद पाक पढ़ें। मेरे मोहतरम नाज़रीन कराम, अगर आप अल्लाह ताला की कुर्बत चाहते हैं, दिल का सुकून चाहते हैं, अपनी दुआओं की कबूलियत की
امید بڑھانا چاہتے ہیں تو اپنی زندگی میں 2 چیزوں کو جگہ ضرور دیں، تہجد اور درود پاک، اور تیسرا استغفار۔ تہجد وہ عبادت ہے جس کے لیے انسان اپنے آرام کو چھوڑ کر صرف اللہ تعالیٰ کے رضا کے لیے بیدار ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں کی تعریف فرمائی۔ وہ راتوں کو کم سوتے ہیں اور سحر کے وقت استغفار کرتے ہیں۔ رات کی خاموشی میں کی جانے والی عبادت انسان کے ایمان کو تازگی بخشتی ہے، دل کو نرم کرتی ہے اور بندے کا تعلق اپنے رب سے مضبوط کرتی ہے۔ اور جب یہی تہجد درود پاک کی خوشبو سے معطر ہو جائے تو عبادت کا حسن اور بھی بڑھ جاتا ہے۔ درود پاک صرف ایک وظیفہ نہیں بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا عملی اظہار ہے۔ جس زبان پر درود پاک جاری رہتا ہے وہ زبان ذکر سے آباد رہتی ہے، اور جس دل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت جاگزیں ہو جائے اس کے اعمال میں بھی خوبصورتی آنے لگتی ہے۔ بزرگان دین ہمیشہ نصیحت کرتے تھے کہ رات کے آخری حصے میں 2 رکعت تہجد ادا کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کریں، استغفار کریں، پھر محبت اور ادب کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجیں، اور اس کے بعد اپنے دل کی ہر دعا اللہ پاک کے حضور پیش کریں۔ یہ ایک ایسا وقت ہے جب بندہ دنیا کے شور سے دور صرف اپنے رب سے مخاطب ہوتا ہے۔ یاد رکھیے، اللہ تعالیٰ کسی کے اخلاص کو ضائع نہیں فرماتا۔ کبھی دعا فوراً قبول ہو جاتی ہے، کبھی بہتر وقت کے لیے محفوظ کر لی جاتی ہیں، اور کبھی اس کے بدلے میں کوئی بڑی مصیبت ٹال دی جاتی ہے۔ اس لیے عبادت کا مقصد صرف فوری نتیجہ نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنا ہے۔ اگر آپ نے ابھی تک تہجد کی عادت نہیں بنائی تو آج ہی نیت کر لیجئے، چاہے ابتدا صرف 2 رکعت سے کریں لیکن مستقل مزاجی اختیار کریں۔ نماز کے بعد چند لمحے درود ابراہیمی یا کوئی بھی مسنون درود پاک پڑھیں۔ اپنے والدین، اہل خانہ، امت مسلمہ اور اپنی جائز حاجات کے لیے دعا کریں۔ تہجد کا وقت قبولیت کا وقت ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو کبھی مایوس نہیں لوٹاتا۔ تہجد کی نماز اسی ہی نصیب ہوتی ہے جسے اللہ تعالیٰ پسند فرماتا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کی زندگی کی سب سے خوبصورت صبح اسی رات کی تہجد کے بعد طلوع ہو سکتا ہے آپ کی آنکھوں کے آنسو اللہ تعالیٰ کی رحمت کا سبب بن جائیں، ہو سکتا ہے وہ دعا جسے آپ برسوں سے مانگ رہے ہیں قبولیت کے قریب ہو۔ ناظرین کرام، اب ذرا ایک لمحے کے لیے اپنے دل سے ایک سوال کیجئے، اگر آج رات اللہ تعالیٰ آپ کو تہجد کے لیے جگا دے تو کیا آپ صرف 2 رکعت ادا کر کے چند لمحے درود پاک کے لیے نکال سکتے ہیں؟ سوچئے، جب پوری دنیا سو رہی ہو، ہر طرف خاموشی ہو، اور ایک بندہ اپنے رب کے حضور کھڑا ہو کر محبت سے اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیج رہا ہو، تو یہ منظر اللہ تعالیٰ کو کتنا محبوب ہوگا۔ ہم اکثر دنیا کے کاموں کے لیے راتیں جاگ لیتے ہیں لیکن اپنے رب سے بات کرنے کے لیے چند لمحے بھی نہیں نکال پاتے۔ حالانکہ تہجد وہ عبادت ہے جس میں بندہ اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کی کوئی دعا برسوں سے قبول ہونے کا انتظار کر رہی ہو سکتا ہے آپ کے دل کا بوجھ اسی رات ہلکا ہو جائے، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ آپ کے لیے ایسی آسانیاں پیدا فرما دے جن کا آپ نے کبھی تصور بھی نہ کیا ہو۔ لیکن یاد رکھیے، یہ سب اللہ پاک کی مشیت سے ہوتا ہے۔ ہمارا کام اخلاص کے ساتھ عبادت کرنا، نتائج اللہ کا فیصلہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے۔ اور درود پاک یہ صرف الفاظ کا ورد نہیں بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا اظہار ہے۔ جس زبان پر کثرت سے درود پاک جاری رہتا ہے وہ زبان خیر کی عادی ہونے لگتی ہے، اور جس دل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت بس جائے اس کی زندگی کا رخ بھی بدلنے لگتا ہے۔ اس لیے اگر آج تک آپ نے تہجد کی پابندی نہیں کی تو مایوس نہ ہوں،
آج سے آغاز کیجئے، ابتدا صرف 2 رکعت سے کریں۔ نماز کے بعد اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کریں، استغفار کریں، پھر محبت کے ساتھ درود پاک پڑھیں اور اپنے دل کی ہر بات اپنے رب کے سامنے رکھ دیں۔ کون جانتا ہے یہی رات آپ کی زندگی کا نیا آغاز بن جائے، شاید یہی وہ لمحہ ہو جس کے بعد اللہ تعالیٰ آپ کی پریشانی آسان کر دے، آپ کے دل کو سکون عطا فرمائے اور آپ کو اپنی خاص رحمتوں میں شامل فرمائے۔ اسی لیے اللہ والوں نے ہمیشہ رات کی تنہائی کو اپنی زندگی کا سب سے قیمتی وقت سمجھا، کیونکہ اس وقت بندے اور اس کے رب کے درمیان کوئی پردہ نہیں ہوتا، صرف سچی توبہ، خالص دعا اور اللہ پاک کی رحمت ہوتی ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو محبت، ادب اور اخلاص کے ساتھ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔